اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اے اللہ تو اس کا مددگار بن گیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا مددگار ہے. اور جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہو، یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ دعا قبول نہ ہو؟